Muslim League leader and militant sympathizer Masrat Alam has been released from prison after 4 years. This comes after Jammu and Kashmir Chief Minister Mufti Mohammad Sayed's order to release separatists and militants who have not been charged with any offence yet. Earlier, the Jammu and Kashmir police said it will comply with the directions of Sayed. Meanwhile, Alam said that the new state government had no special role to play and his release was quite normal. جہاں تک حکومتوں کا سوال ہے حکومتیں بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی تو لہٰذا حقیقت یہ ہم خود بدل لیں گے انشاءاللہ یہ پوری قوم بدلے گی تاریخ اس چیز کا مشاہدہ کرے گی کہ حقیقت بدل دی جائے گی باقی ہمیں سرکاریں بدلنے سے کوئی ساوکار نہیں ہے لیگل وے میں پچھلے 4.5 سال سے بند تھا 6 بار مجھے پی ایس اے کے تحت نظر بند رکھا گیا ہے مینی ٹائمز کورٹس نے مجھے بیلز دیے ہیں ریسنٹلی بیفور 2 ڈیز مجھے کورٹس سے 3 بیلیں حاصل ہوئیں اور پھر میرا جو پی ایس اے تھا یہ جو 6th PSA تھا اٹ واز جسٹ ایکسپائر تو انہوں نے مجھے چھوڑ دیا تو اس میں کوئی اس کا عمل دخل نہیں ہے جو نارمل ریلیز جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے تو تب سے اکثر زندگی جو میری گزری ہے تو جیل میں گزری ہے تو پھر گرفتاری ہوگی تو ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے تو نئی گورنمنٹ صاحب کی کچھ ایکسپیکٹیشنز یا جو انڈو پاک کے بارے میں نے کہا نا کہ حکومتیں بدلنے سے حقیقت نہیں بدلے گی آئی ایم فیلنگ ریلیکسڈ اپنی فیملی کے ساتھ ہوں اس وقت لیکن جو پوری فیملی ہماری ہے وہ پوری ریاست کے لوگ ہیں تو ان کے لیے بھی ہم پریشان ہیں ان کے مستقبل کے حوالے سے ہم فکر مند ہیں لہذا From various ANI bureaus.